वालेकुम warahmatullahi wabarakatuh। पारा नंबर 8 वलव अन्नना, इसका खुलासा आज हम जानेंगे। और इस पारे के अंदर सूरह अनाम चूँकि मुकम्मल हो रही है, और इसमें तौहीद के अकली दलाइल हैं, और जो अल्लाह के नाम के अलावा गैरुल्लाह के नाम पर जो जानवर मुतय्यन किए जाते थे मुशरिकीन की तरफ से, उनके नाम मुख्तलिफ होते थे, और उनके मुख्तलिफ उनकी मार्किंग होती थी। तो उसका भी पूरा जिक्र होगा इसके अंदर। इस तरीके से औलाद को नफ़क़े और ख़र्चे के डर से कत्ल करने के हवाले से भी इंशाल्लाह तफसीली बात होगी। और इसके अलावा फिर सूरह आराफ शुरू हो जाती है। जैसे आपको पता है कि सूरह आराफ जो है वो, आराफ उस मकाम को कहते हैं कि जो जन्नत और जहन्नम के बिल्कुल बीच में होगा, और यहाँ वो लोग होंगे कुछ अरसा तक के लिए कि जो लोग जिनकी नेकियां और बदियां वो बराबर होंगी तराजू के अंदर, तो वो कुछ अरसा तक के लिए वहां पे होंगे, और उसके बाद फिर वो अल्लाह ताला की रहमत और मेहरबानी से वो जन्नत में दाखिल हो चुके होंगे। फिर वहां पे जन्नतियों और जहन्नमियों का आपस में मुकालमा है। और फिर इस तरीके से शैतान का जो गुमराह होने और रांदा दरगाह होने के बाद अल्लाह ताला से वो जो वादा है, वो भी सूरह आराफ के बिल्कुल शुरू में है। और फिर पिछली कौमों का तज़किरा भी तफसील के साथ इस सूरत के अंदर किया गया है। तो चले हम अपने आज के इस पारे का खुलासा जानते हैं, और इसका जो थीम होगा इसको भी जानते जानते हैं। और फिर आखिर में मुख्तसर सी 1 मिनट की जो हमारी ऑडियो पॉडकास्ट होगी उसको भी हम सुन लेंगे। तो हमने इसको मुख्तलिफ तफासिर की मदद से तैयार किया है। जैसे कि आप यहाँ पे ये तफासिर देख सकते हैं। तफासिर हमने दूसरी तरफ रखी हुई हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे अगर खोलूँ तो तफसीर तबरी है, और इस तरीके से तफसीर बेजावी है, तफसीर कुर्तुबी है, तफसीर रूहुल मानी है। तो मुख्तलिफ तफासिर की रोशनी में हमने इसको तैयार किया है, जो एआई उस्ताद की तरफ से हमें वो तफासिर दी गई हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे आपको एक नज़र तफासिर दिखा देता हूँ, और उसके बाद फिर हम इंशाल्लाह अपने खुलासे की तरफ बढ़ते हैं। ये देखें, ये तफसीर बगवी है, जलालैन है, राजी है, कुर्तुबी है, और तफसीर मावरदी है, और रुहुल मानी है। और उससे ये खुलासा हमने तैयार करके यहाँ आकर हमने अपनी स्लाइड्स तैयार की हैं। तो सबसे पहले हम अपनी जो स्लाइड्स हैं उनको एक नज़र देख लेते हैं। ये सूरह अनाम और सूरह आराफ इनका के ऊपर मुश्तमिल पारा है। जवाबदेही का शऊर यानी तकब्बुर जो है वो शैतानी नफ्सियात और इंसानी आजिज़ी, इसका यहाँ पे तफसीली जिक्र होगा। हलाल और हराम का मेयार, माशी अखलाकियात, तकसीम दौलत और खशियत इमलाक। और इसी तरीके से तौहीद की फ़िक्री तطہیر, कानून साजी में अल्लाह की हाकमियत बमुकाबला इंसानी ख्वाहिशात। कानून साजी अल्लाह का हक या इंसान का इख्तियार। कदीम जाहिलियत में इफ्तरा ये था कि मुशरिकीन का जुर्म था कि जानवरों यानी बहेरा, साहिबा और खेतों के बारे में खुद साख्ता कवानीन जो है वो घड़े जाते थे। और इमाम राजी रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि ये अल्लाह पर इफ्तरा यानी झूठ था, क्योंकि तहलील और तहरीम का हक सिर्फ अल्लाह का है। तो ये बाज़ जानवरों को खुद हराम कर देना और बाज़ को जो है ना वो अपनी मर्जी से हलाल कर देना, ये कोई दीन नहीं है। जदीद जाहिलियत, आज के सेकुलरिज्म को हम देखते हैं कि आज का शिर्क ये है कि मईशत और सियासत में इंसान का खुद को मुख्तार कुल समझना, सूद और फहाशी को कानून का दर्जा देना, अल्लाह के हक के हाकमियत पर ये डाका है। इतवा जन हकाइक से फरार, जन गुमराही की तरफ ले जाता है। और जबर का झूठा फलसफा यानी मुशरिकीन का बहाना ये था कि अगर अल्लाह चाहता तो हम शिरक न करते। मुफस्सिरीन का जवाब ये कि ये उज़र लंग है कि अल्लाह ने जबर नहीं किया, उन्होंने खुद गुमराही चुनी। ये तो बात पक्की है। कल्चर कल्चरल प्रेशर और ट्रेंड, कि आज अखलाकियात की बुनियाद वही के बजाय वायरल ट्रेंड्स और अवामी राय यानी पब्लिक ओपिनियन पर है। कुरान का फैसला है कि ये लोग यकीन के बजाय महज गुमान और अटकल की पैरवी करते हैं। इस्लाम का समाजी मंशूर है कि ये 10 वसीयतें हैं कि शिरक न करो, वालदेन से हुस्न सलूक करो, औलाद को कत्ल न करो, फवाहिश यानी बेहयाई के करीब ना जाओ, नाहक कत्ल न करो। और इसी तरीके से नाहक कत्ल यहाँ पे दोबारा लिखा गया है। और नाप तोल में कमी ना करो, बात करो तो अदल करो, अल्लाह के अहद को पूरा करो। और आगे बढ़ते हैं। खशियत इमलाक यानी गुर्बत का खौफ और जाहिलियत जदीदा है
قدیم خوف یہ تھا کہ اولاد کا قتل کرتے تھے کہ لوگ معاشی بوجھ کے ڈر سے اولاد کو زندہ درگور کرتے تھے۔ قرآنی حکم یہ کہ اپنی اولاد کو افلاس کے ڈر سے قتل نہ کرو، ہم تمہیں بھی رزق دیتے ہیں اور انہیں بھی۔ جدید خوف اسقاط حمل ہے کہ جدید معیشت کا خوف کے وسائل محدود ہیں، اور نتیجہ یہ ہے کہ معیار زندگی بچانے کے لیے انسانی جان کی جو ہے نا وہ قربانی دینی پڑتی ہے۔ یہ ٹھیک طریقہ نہیں ہے۔ تقسیم دولت میں بددیانتی، بتوں کا حصہ بمقابلہ اللہ کا حصہ، یہاں پہ یہ دکھایا گیا ہے کہ اللہ کا حصہ بہت کم رکھتے تھے اور بتوں کا حصہ جو ہے وہ زیادہ رکھتے تھے۔ تو مشرکین کا طریقہ یہ تھا کہ اللہ کا حصہ غریبوں سے کاٹ کر بتوں کو دیتے تھے، مگر بتوں کا حصہ کبھی اللہ کو نہیں دیتے تھے۔ جدید کارپوریٹ کلچر یہ ہے کہ نفع یعنی پرافٹ ہر حال میں محفوظ ہوگا، مگر کٹوتی جو ہے وہ ہمیشہ عوامی فلاح اور چیریٹی پر ہوگی۔ تبصرہ یہ ہے کہ انسان ٹیکس اور یہ جو ٹیکس ہے یہ اس کو ڈر ڈر کر دیتا ہے، مگر زکوٰۃ میں بہانے تراشتا ہے۔ مطلب ٹیکس اگر انسان سے لیا جائے تو ڈرتے ہوئے ہیں، لیکن دیتے ہیں، ٹیکس تو دینا پڑتا ہے، لیکن زکوٰۃ جو ہے نا اس میں موت پڑتی ہے کہ ہم زکوٰۃ نہیں دیتے۔ بخس یعنی افراط زر اور معاشی بددیانتی، قوم شعیب کا جرم یہ تھا کہ صرف عبادت کا ترک کرنا نہیں بلکہ معاشی کرپشن اور لوگوں کی چیزیں گھٹانا، یہ بخس تھا۔ اور عصر حاضر میں یہ ہے کہ افراط زر، کرنسی کی قدر میں مصنوعی کمی، کوالٹی میں کمی، اشیاء کا معیار گرا کر پوری قیمت وصول کرنا۔ امام راضی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ یہ زمین میں فساد ہے۔ اس طریقے سے ہیلہ سازی، حرام کو حلال کرنے کے جدید طریقے۔ یہود کا عمل یہ تھا کہ چربی حرام تھی تو اسے پگھلا کر بیچا اور قیمت کھا لی، شکل بدل کر حرام کر دیا اور شکل بدل کر حرام کھا لیا۔ جدید فائنینشیل انجینئرنگ میں دیکھتے ہیں تو سود کا نام بدل کر مارک اپ یا سروس چارجز رکھ دیا گیا، مقصد صرف منافع ہے چاہے ذریعہ کچھ بھی ہو۔ تکبر کہ میں اس سے بہتر ہوں، تو یہاں پہ دیکھیں ابلیس کا استدلال یہ تھا کہ میں آگ سے ہوں، یہ مٹی سے ہے، اور آج کا فتنہ یہی ہے کہ نیشنلزم، کلاس سسٹم اور وائٹ سمپریسی میں یہ سب شیطانی فلسفہ ہے۔ اور آدم کا رویہ تھا کہ اے رب ہم نے ظلم کیا، یعنی انہوں نے عاجزی اختیار کی۔ لباس اور حیا تہذیب کی علامت ہے۔ تقوی کہ شیطانی مشن یہ ہے کہ ان کا لباس اتروانا تاکہ ان کی شرمگاہیں ظاہر ہوں۔ جدید یلغار بھی یہی ہے کہ فیشن اور آزادی کے نام پر عریانیت ہے۔ قرآنی اصول کہ لباس تہذیب ہے اور بہترین لباس تقوی کا لباس ہے۔ نفسیات جرم یہ بمقابلہ احتساب، اگر ہم یہاں پہ دیکھیں تو ابلیس، اس نے یہ کہا تھا نا کہ تو نے مجھے گمراہ کیا، اپنی ناکامی کا ذمہ دار اللہ کو ٹھہرایا کہ تو نے مجھے گمراہ کیا۔ اور آدم علیہ السلام نے کہا کہ ہم نے اپنی جانوں پر ظلم کیا، اپنی طرف ذمہ داری کو قبول کیا۔ سبق یہ کہ اپنی غلطی ماننا ترقی کی پہلی سیڑھی ہے، سسٹم کو کوسنا یہ شیطانی راستہ ہے۔ تمام مسائل کی جڑ یہ ہے کہ خود ساختہ شریعت، اپنی طرف سے شریعت بنا لینا۔ دیکھیں سود، مہنگائی، خوف اور ہوس، کرپشن، بہیائی، اسقاط حمل، یہ خود ساختہ حاکمیت ہے۔ جدید معاشی بحران وسائل کی کمی کا نہیں بلکہ اخلاقیات کی موت کا نتیجہ ہے۔ خلاصہ یہ ہے کہ عقیدہ، زن اور خواہشات کے بجائے وحی کی پیروی ہو، اور معیشت میں رزق پر یقین اور اسراف و بخل سے اجتناب ہو، معاشرت میں فواحش سے دوری اور حقوق العباد کی ادائیگی ہو، نفسیات تکبر چھوڑ کر عاجزی اور جوابدہی کا احساس ہو۔ تو اسی کے ساتھ ہماری یہ سلائیڈ جو ہے وہ اپنے اختتام کو پہنچی، اور اب یہاں پر ہم ایک مختصر سی آڈیو کو بھی سن لیتے ہیں تاکہ خاتمہ بالخیر ہو جائے۔ یہ 8ویں پارے کے اہم ترین موضوعات اور آج کے دور میں ان کے اطلاق کا ایک فوری اور جامع خلاصہ ہے۔ اس میں ہم یہ سمجھیں گے کہ کس طرح قدیم دور کی جاہلیت اور مشرکین کی ذہنیت دراصل آج کے جدید معاشی بحرانوں، کارپوریٹ کلچر اور معاشرتی مسائل کی اصل جڑ ہے۔ تو چلیے شروع کرتے ہیں۔ پہلا نقطہ ہے قانون سازی۔ دیکھیں، جس طرح پرانے وقتوں میں لوگ اپنی مرضی سے چیزوں کو حلال یا حرام کر لیتے تھے نا، آج ہم نے بھی بالکل یہی کیا ہے۔ ہم نے بس نام بدل کر سود، سٹے بازی اور ناجائز منافع خوری کو ماڈرن معیشت کہہ کر حلال کر لیا ہے۔ لیکن یہ سراسر فکری شرک ہے، کیونکہ قانون بنانے اور حلال و حرام طے کرنے کا حق صرف اور صرف اللہ کا ہے، کسی مارکیٹ کا نہیں۔ دوسرا اہم نقطہ ہمارا معاشی خوف اور کاروباری دیانتداری ہے۔ کیا آپ نے کبھی غور کیا ہے کہ قرآن میں غریبی کے ڈر سے اولاد کو قتل کرنے کی جو ممانعت ہے، وہ دراصل آج کے لائف سٹائل گرنے کے خوف اور ابارشن کی طرف کتنا بڑا اشارہ ہے؟
اور بالکل اسی طرح حضرت شعیب علیہ السلام کی قوم کا ناپ تول میں ڈنڈی مارنا آج کے کارپوریٹ فراڈ، کوالٹی میں کمی اور مہنگائی کی بالکل پرفیکٹ مثال ہے۔ تیسرا اور آخر میں، ذرا تکبر اور اپنی غلطی ماننے کے فرق کو دیکھیں۔ شیطان کا وہ غرور کہ میں اس سے بہتر ہوں، آج نسل پرستی اور کلاس سسٹم کی شکل میں ہمارے اندر زندہ ہے۔ ہوں، سب سے اہم بات یہ ہے کہ شیطان نے اپنی غلطی کا سارا ملبہ سسٹم پر ڈال دیا تھا، ہوں، جبکہ حضرت آدم علیہ السلام نے اپنی ذمہ داری خود قبول کی، جو ہمیں سکھاتا ہے کہ ناکامیوں پر حالات کو کوسنے کے بجائے ہمیں اپنا حساب خود کرنا چاہیے۔ یاد رکھیں، ہمارے تمام جدید معاشی اور معاشرتی مسائل کا حقیقی حل معیشت کو اپنی خواہشات کے بجائے براہ راست وحی اور الہامی حدود کے تابع کرنے میں پوشیدہ ہے۔ بہت خوب۔ تو یہ بہت ہی زبردست آخر میں گفتگو آپ نے سنی، اور جدید اس کی اصلی تطبیق بھی دے کہ شیطانی عمل کو کس طرح سے آج کے اس پورے سسٹم کے ساتھ جوڑا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔